حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زلف کے بال زیارت ہو رہی ہے ماشاء اللہ. السلام علیکم. مسیح میں زیارت تھی آج, پتہ بھی نہیں تھا, اللہ پاک کے حکم سے زیارت نصیب ہو گئی ماشاء اللہ. اللہ پاک سب دیکھنے والوں کو سننے والوں کو زیارت ان کی قبول ہو, سب کو صحت ملے, سب کی پریشانیاں دور ہو. اللہ حافظ.